वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 18 जून 2024 बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज अपने इरादों और सोच को मस्बत रखने की वजह से ही कामयाबी का हसूल मुमकिन होगा। बज़ाहिर आपकी ज़िंदगी में लुत्फ़ के लम्हात ख़त्म हो गए हैं, मगर ये सब वक्ती असर है, क्योंकि मौजूदा हालात में आपकी तवज्जो और मकासद इस कदर तेज़ी से बदल रहे हैं कि आप इन रास्तों पर सफ़र करने के लिए भी तैयार हो चुके हैं जिनके बारे में आपने कभी सोचा भी न था। जबकि असल में इन सब मामलात से अपने आप को हम आहंग करना ही आपकी असल कामयाबी होगी। सूरज की आपके ज़ायचे में मौजूद पोजीशन की वजह से आप में जिस कदर जोश व जज्बा पैदा हो रहा है, वहाँ कदरे बददिली भी जन्म ले रही है। अपनी मेहनत करने की सलाहियत को मुतहरिक करके ख़ुद को पुरसुकून बना सकेंगे। टॉरस बुर्ज सोर। आज आपके सितारों की जानिब से पैदा की जाने वाली खुफिया रुकावटों की वजह से आपके लिए मामूल की सरगर्मियां जारी रखना मुश्किल होगा, जबकि पुराने मंसूबों को अपनी फहरिस्त में शामिल करना मजबूरी बन सकेगा। आज अपने अंदर छुपे हुए फ़नकार को बाहर निकालने की कोशिश करें ताकि वो जी भर के अपनी फ़नकाराना सलाहियतों का इजहार कर सके। और ये सब इसीलिए भी ज़रूरी है कि आज आपके ज़ायचे में अतारद और चाँद बड़ी अहम हैसियत में मौजूद हैं, और इसी वजह से आपके लिए अपने जज्बात व एहसासात और अंदरूनी कैफियत पर काबू पाना मुश्किल साबित हो सकेगा। दूसरे अफराद तो सिर्फ़ आपका तमाशा देखने को इर्द गिर्द मौजूद रहेंगे, जिसकी वजह से आपको हद दर्जा मोहतात भी रहना होगा। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज दूसरों से अपने खुफिया एहसासात को छुपाने की कोशिश करें और खुले अल्फाज में दूसरों से अपना मुद्दा बयान ना करें, वरना मुश्किल पैदा हो सकती है। अपने आप को घर पर मौजूद रख कर अपने घरेलू या समाजी मामलात को सुलझाने की कोशिश करें। बहुत से दोस्त आपको घर से बाहर होने वाली तकरीबात या सैर व तफरीह में शिरकत के लिए मजबूर कर सकते हैं, जबकि हकीकत में ये सब कुछ आपके लिए किसी तौर पर फ़ायदेमंद साबित ना होगा। ख़ुद को बहुत से नए मामलात पर गौर करने के लिए तैयार कर लें, लेकिन हर हाल में अपने मकसद को जहन में रखें और ख्वाबो ख़याल से बाहर निकलकर अमल के मैदान में तबाह आज़मा करने की कोशिश करें, ताकि जी भर के कामयाबियाँ समेट सकें। कैंसर बुर्ज सरतान। आज आपके हुक्मरान सितारे की मौजूदा पोजीशन की वजह से आप पर दबाव बढ़ सकता है, और जब कारोबारी तौर पर आपके मंसूबे इल्तवा का शिकार होंगे तो बेचैनी और इज़्तिराब की कैफियत बढ़ने की वजह से कोई भी गलती सरजद हो सकती है। घरेलू और बैरूनी अफराद की जानिब से सारा इल्ज़ाम आप ही को देने की भरपूर और मुनज़्ज़म कोशिश आपके लिए गैर मुतवक्का साबित होगी, मगर आप इतने बाशऊर ज़रूर हैं कि छुपी हुई चाल को समझकर दरमियानी रास्ता तलाश करके ख़ुद को महफूज बना सकें। वैसे भी सितारों की तब्दीली की वजह से दूसरों की जानिब से मुसल्लत की जाने वाली अना की जंग को मसलहत और दानिशमंदी से काम लेकर टालने की कोशिश ही इनके हरबे को नाकाम बना सकेगी। लियो बुर्ज असद। आज अपने जारी अमूर में पैदा होने वाले खौफ को ख़त्म करने की कोशिश करें, वरना इसके ज़ेरे असर आपके दीगर मामलात भी सुस्त रवि का शिकार हो जाएंगे, जिसकी वजह से आपकी मुश्किलात में मज़ीद इजाफ़ा हो सकता है, और ये सब कुछ आपको घबराहट में मुब्तला करके आपके सारे प्रोग्राम को ख़राब कर सकता है। अपने मौजूदा निज़ाम को ठीक करने की कोशिश ही आपको मौजूदा मसाइल से निजात दिलाने का बेहतरीन रास्ता साबित होगी। आपकी ज़ाती जाज़बियत बहुत से अफराद को आपका गर्विदा बना सकती है, और किसी के जज्बाती रवैये की वजह से आपके नाज़ो नखरे में इजाफ़ा हो सकेगा, जबकि दूसरी तरफ वारदात कल्ब मुतासिर होने से कोई भी जज्बाती फ़ैसला हो सकेगा। विर्गो बुर्ज सुमला।
آج اپنے حسن سلوک سے اپنے دشمنوں کو بھی اپنا بنا سکیں گے۔ اس کے علاوہ کسی بھی منفی جذبے کو دل میں جگہ نہ دیں اور اپنے مفاد کو بھی لازمی مد نظر رکھیں، اور جو ہی کسی طرف سے کوئی مثبت اشارہ ملے تو آپ فوری طور پر اپنی منزل کی جانب گامزن ہو جائیں۔ آپ دوسروں کے دباؤ کو مسترد کر کے حقیقت حال کو نہ صرف سمجھ سکیں گے بلکہ اپنے آپ کو متحمل مزاج بنا کر باوقار طریقے سے اپنا سفر جاری رکھ سکیں گے۔ لیکن آپ کو مکمل طور پر سنجیدگی اختیار کرنا ہوگی۔ دوسروں کی سیاسی چالوں اور فریب کاریوں میں حصے دار نہ بنیں، کیونکہ یہ سب کچھ تب ہی بھلا لگتا ہے جب آپ کے اندر بھی ایسی ہی سوچیں کار فرما ہوں۔ لہٰذا محتاط رہنا ہی بہتر عمل ہے۔ لبرا، برج میزان۔ آج وقت کے ضیاع سے بے چینی جنم لے سکتی ہے، لہٰذا کسی بھی عملی اقدام کے بارے میں اپنے منصوبوں کو مکمل کرنے سے قبل وقت کا خاص خیال رکھیں اور منظم طریقے سے جد و جہد کر کے اپنی کوششوں کو مکمل کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ لیکن کسی بھی نئے منصوبے یا پروجیکٹ کو شروع کرنے میں جلد بازی مت کریں، خاص کر جن منصوبوں کا تعلق آپ کی عزت، ساکھ اور وقار سے ہو۔ ان منصوبوں کی تکمیل سے آپ کی عزت اور وقار میں اضافہ ہو سکے گا۔ آپ کے لیے ضروری ہے کہ کسی سے مالی مفادات کا لالچ سامنے رکھے بغیر اپنے معاملات کو نمٹائیں اور اپنی منفی سوچوں کو عملی شکل اختیار کرنے سے قبل خود کو مثبت خیالات کا حامل بنانے کی کوشش کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج اپنی قدرتی خوبیوں اور صلاحیتوں کی بنیاد پر آگے بڑھنے کی کوشش ہی آپ کی کامیابی کی ضامن ہوگی۔ اگر آپ کو اپنی صلاحیتوں کے بارے میں کوئی شک ہے تو اپنا اعتماد بحال کرنے کی کوشش کریں، لیکن اپنا مفاد لازمی مد نظر رکھیں۔ وہ افراد جو آپ کی مدد کرنے کے خواہاں ہیں، ان کا ساتھ مت چھوڑیں، بلکہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کے ساتھ اپنا تعلق بحال رکھنے کی کوشش جاری رکھیں۔ غیر ضروری منصوبوں اور وقت ضائع کرنے کی فضول عادت پر قابو پا کر اپنا اعتماد بحال کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ اچانک ملنے والی کسی بھی اطلاع پر یقین کرنے سے قبل اپنی چھٹی حس سے ضرور کام لیں۔ اپنی کسی تکلیف اور دکھ کا الزام دوسروں کو مت دیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج بہت سے معاملات کو طے کرنے میں کافی وقت لگ سکتا ہے، لہٰذا خود پر جبر کیے بغیر اور طیش میں آئے بغیر اپنی طے شدہ منزل پر نظر رکھیں اور سیدھی بات کر کے اپنا کام نکالنے کی کوشش کریں، کیونکہ الفاظ میں الجھنے کی وجہ سے وقت برباد ہو سکتا ہے۔ دن کے آغاز میں ہی کسی فیصلے پر نہ پہنچنے کی وجہ سے آپ کو غصے اور جذباتیت کے ملے جلے خیالات مایوسی اور ڈپریشن میں مبتلا کر سکتے ہیں، جبکہ عملی طور پر جیسے ہی متحرک ہونے کی کوشش کریں گے تو آپ کو محسوس ہوگا کہ جیسے کوئی آپ کے خفیہ جذبات اور گہرے احساسات پر غیر محسوس انداز میں قابو پانے کی کوشش کر رہا ہے، جبکہ ان سوچوں کی وجہ سے آپ پر بیرونی دباؤ اور اندرونی بے چینی کا غلبہ ہو سکتا ہے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج سب کچھ معمول کے مطابق ہونے کے باوجود سنجیدگی اور مایوسی آپ کے مختلف امور کو انتہائی احتیاط سے سر انجام دینے کی صلاحیت کو مزید بڑھانے میں مددگار ثابت ہوگی۔ آپ میں موجود توقعات کی شدت آپ کو دوسروں کے غصے اور ناراضگی کی پرواہ کیے بغیر اپنے مقصد کے حصول کے لیے آگے بڑھنے میں مددگار ثابت ہوگی، لیکن اپنی جذباتیت پر قابو رکھیں۔ آج دوسروں سے وابستہ توقعات تو شاید بری بات نہ ہو، مگر مدد حاصل کرنے کے لیے دباؤ کا استعمال بہتر نہیں ہوگا۔ ویسے بھی اپنے منصوبوں کو دوسروں کے ارادوں کے تابع کر لینا اور پھر انتظار کرنا کہ باقی افراد آپ کی حمایت اور معاونت کریں گے تو آپ آگے بڑھ سکیں گے، کسی طور پر بہتر سوچ نہیں ہے۔ ایکویریس، برج دل۔
آج اپنے اندرونی جذبات کو سمجھنے کی بہت زیادہ کوشش کریں تاکہ جب وقت آئے تو آپ کسی قسم کی ہچکچاہٹ اور الجھن کا شکار نہ ہوں، کیونکہ عمومی طور پر آپ اپنے جذباتوں اور احساسات کا اظہار دبے لفظوں یا اشاروں کناروں میں کرنا پسند کرتے ہیں، اور اس کی وجہ آپ کا اندرونی خوف بھی ہو سکتا ہے، لیکن دوسرے کیا سوچیں گے اس کی پرواہ مت کریں۔ ستاروں کی پوزیشن کی وجہ سے بہت سے افراد پر مختلف اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، جبکہ آپ کے دوسروں کے ساتھ موجودہ رشتے یا تعلقات میں دراصل بنیادی تبدیلیاں پیدا ہو رہی ہیں اور آپ کے رویے میں بھی گہری تبدیلی نظر آ رہی ہے۔ ان اثرات کے مثبت یا منفی ہونے کا انحصار آپ پر ہی ہوگا۔ پائسیز، برج حوت۔ آج اپنی ذاتی عزت اور وقار کو بچانے اور خود کو ایک حقیقت کے طور پر منوانے کی کوشش ہی آپ کا بہترین عمل ہے، خاص کر جب آپ اپنے اور دوسروں کے درمیان ایک حد مقرر کر کے سختی سے اس پر گامزن رہنا چاہتے ہیں تو فوری طور پر اپنی حدود طے کر لیں۔ اپنی جذباتی کہانی کسی فرد کو سنا کر ہمدردی حاصل کرنے کا مطلب آپ کی ہمت اور ارادے ٹوٹ چکے ہیں۔ دوسروں کے بارے میں معلومات حاصل ہونے سے آپ کو تسلی ہو سکتی ہے، مگر دوسروں کی نظر میں اپنا مقام تلاش نہ کریں، کیونکہ اس دنیا میں جو کچھ رونما ہو رہا ہے اس کی وجہ صرف آپ ہی کی ذات نہیں ہے۔ جب بھی محبت ملے تو اسے گلے ضرور لگائیں، لیکن خود کو بیگانے پن سے بچائیں۔